बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं, मैं तारिक मतीन हूँ। मरियम औरंगज़ेब साहिबा के हवाले से एक ख़बर आई है कि उन्होंने एक अदद वारदात डाली है। ये ख़बर देने वाले ख़ुद बड़े प्रो मुस्लिम लीग नून सहाफ़ी हैं, एक बहुत बड़ी शख्सियत के बेटे हैं। ख़ुद भी उन्होंने मैदान सहाफ़त में अच्छा खासा काम कर रखा है। उन्होंने मरियम औरंगज़ेब साहिबा की मुबैना वारदात के बारे में पूरी ख़बर दी है, बड़ी डिटेल के साथ दी है, बड़े चस्के लेकर दी है। ये भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि माजरा क्या है। इसके बाद एक खुफिया स्विच जो हमारे यहाँ के सियासतदानों के जिस्म में लगा होता है। इस खुफिया स्विच से क्या कारनामे अंजाम दिए जा सकते हैं, पूरी दुनिया हैरान हो सकती है। साइंस को चाहिए कि वो पाकिस्तान के इन सियासतदानों से, इन सियासी जमातों से सीखे। इस खुफिया स्विच की भी बात करेंगे। और इसके अलावा IMF ने कहा है कि नहीं, अभी मज़ा नहीं आया, अभी दिल नहीं भरा, चस नहीं आई है, तो IMF ने डू मोर का हुक्म दे दिया है। सबसे पहले मरियम औरंगज़ेब साहिबा की बात कर लेते हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा के बारे में खबर आई है। अनीक नाजी साहब ने, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर कॉलम निगार नज़ीर नाजी साहब के बेटे अनीक नाजी साहब ने खबर दी है अपने YouTube चैनल पे, और उन्होंने बताया कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने चीफ सेक्रेटरी को डांटा है, ठीक ठाक डांटा है, प्राइम मिनिस्टर हाउस में डांटा है और उनकी अच्छी खासी खिंचाई की है। मामला यह है कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा, अनीक नाजी साहब के मुताबिक, ये उनके YouTube चैनल पे मौजूद खबर है, वो सलीम बेग साहब को तौसी देना चाहती हैं, एक्सटेंशन देना चाहती हैं। और उन्होंने ये बताया, अनीक नाजी साहब ने, कि उनके दोस्तों ने भी बड़े चस्के लिए, बैरून मुल्क से फ़ोन कॉल आई और कहा कि यार सुना है मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने बड़ा डांटा है चीफ सेक्रेटरी को। उन्होंने कहा हाँ यार। फिर उन्होंने कहा मामला यह है कि सलीम बेग को ये एक्सटेंशन दी गई है। सलीम बेग ने मुस्लिम लीग नून की पिछली हुकूमत में मरियम औरंगज़ेब साहिबा को 7 करोड़ देकर, यानी काजी साहब का दावा है 7 करोड़ देकर PIO, प्रेस इंफॉर्मेशन ऑफिसर का ओहदा लिया था। और अनीक नाजी साहब का दावा है कि अब की बार जो आवाज़ है कि रिश्वत दी गई है, रिश्वत उनका दावा है कि ये किसको दी जाएगी, जो ये पूरी बात कर रही हैं, जो रिश्वत दी गई है वो रिश्वत है 20 करोड़ रुपए। ये तमाम लोग जो हर वक्त इमरान खान मुल्क लूट के खा गए पाकिस्तान, पिंकी गोगी ते कप्तान, ये नारा लगाते हैं। ये मरियम औरंगज़ेब भी लगाती हैं, मरियम नवाज भी लगाती हैं, ये लोग नारा लगाने वाले। और ये कहते हैं ट्रांसफर पोस्टिंग पे फराह खान ने चीफ मिनिस्टर की जगह सारे काम किए और उन्होंने ये पैसे लिए, ये पैसे बनी गाला हर हफ्ते पहुंचाए जाते थे। तो साबित करें इमरान खान के खिलाफ, ये तमाम चीजें साबित करें। अभी तक आप इमरान खान के खिलाफ लेकर कुछ नहीं आए। बातें करते हैं फराह खान की, बातें करते हैं बुशरा बीबी की, बातें करते हैं पाकिस्तान लूट के खा गया, लेकर कुछ नहीं आए। आप लोग जो करने आए थे वो आपने बड़ी तेजी के साथ किया है। नैब मुकदमात, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ओवरसीज पाकिस्तानियों का वोट, ये ऐसे हुआ है। लेकिन यहां आपसे काम ही नहीं हो रहा। जो काम आप करने आए थे वो काम फौरी तौर पर कर लिया गया है। तो उनका ये कहना है कि अब की बार 20 करोड़ की आवाज है कि 20 करोड़ रुपए रिश्वत दी गई है और 20 करोड़ की इस रिश्वत के लिए, इस एक्सटेंशन के लिए बड़ी ठीक ठाक किस्म की डांट पड़ी है मरियम औरंगज़ेब से चीफ सेक्रेटरी को। इसके बाद खुफिया स्विच, इसाक डार साहब ने एक इंटरव्यू दिया है। वो ये कह रहे हैं मैं पाकिस्तान वापस जा रहा हूं, पाकिस्तान जा रहा हूं जुलाई में। मैंने आपको खबर दी थी कि जुलाई के तीसरे हफ्ते में, 20 जुलाई के आसपास किसी वक्त, इसाक डार साहब जो हैं, नया पासपोर्ट मिल गया उनको, वो पाकिस्तान आएंगे और आकर सेनेटर के ओहदे का हलफ उठाएंगे। और उसके बाद शुनीद यह है कि मिफ्ता इस्माइल साहब फारिग हो जाएंगे, इसाक डार साहब वजारत खजाना संभाल लेंगे। अब ये वो इसाक डार साहब हैं जो गए थे 2017 में। इमरान खान की हुकूमत आई नहीं थी 2017 में, इमरान खान की हुकूमत आई है 18 अगस्त 2018। तो इसाक डार साहब तकरीबन कुछ 10 महीने पहले चले गए थे पाकिस्तान से, और इसाक डार साहब बीमार हो गए थे। वहां थे, बीमार थे, मस्जिद जा रहे थे, टोपी लगा के लोगों ने रोका, वहां पर चोर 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 कहा। और मैं हमेशा इस बात के खिलाफ हूं कि आप मोबाइल निकालें और किसी शख्स के पीछे पड़ जाएं, लेकिन यह हुआ। यहां अदालत ने बुलाया, कहा गया मुसलसल 4 घंटे अदालत में खड़ा नहीं हो सकता। यहां पर अदालत ने बुलाया तो बताया कि नहीं, ये उनका मेडिकल सर्टिफिकेट है
اور سلمان بٹ صاحب نے، ان کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ اسحاق ڈار صاحب بیمار ہیں. عدالت نے مسترد کر دیا تھا ان کی بیماری کا سرٹیفکیٹ، اور عدالت نے کہا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب آ کر پیش ہوں. جائیداد نیلام ہو رہی ہے، یہاں پر رسوائی ہو رہی ہے، لیکن بیمار ہیں. اور اس کے بعد جب میاں صاحب تقریر کریں گے تو ان کے پیچھے ایسے ہاتھ باندھ کے بیٹھیں گے 8 گھنٹے. بیمار ہیں، میاں صاحب بھی بیمار ہیں. میاں صاحب کو عدالت بلائے گی، میاں صاحب کو پاکستان کا قانون بلائے گا، تو میاں صاحب بیمار ہیں. لیکن میاں صاحب کو فوج کے خلاف، جنرل باجوہ کے خلاف، میاں صاحب کو عمران خان کی حکومت کے خلاف 8 گھنٹے کے اجلاس میں بیٹھنا پڑے گا آن لائن. تو میاں صاحب ٹھیک ہیں. اسحاق ڈار صاحب ان کے پیچھے کرسی پہ بیٹھے ہوتے تھے، اس کے لیے ٹھیک ہیں. اب یہاں حکومت آ گئی ہے، اسحاق ڈار صاحب کو وزارت خزانہ کا عہدہ مل رہا ہے. انٹرویو دیا ہے BBC کو، کہہ رہے ہیں میرا علاج ڈاکٹر 10 سے 12 روز میں کر دیں گے. کوئی خفیہ سوئچ ہے، یہ جیسے اقتدار آتا ہے یہ ٹھیک ہو جاتے. میاں صاحب کو پاسپورٹ جاری ہو گیا، میاں صاحب کی واپسی کی باتیں ہونی ہیں، میاں صاحب ٹھیک ہو گئے. اسحاق ڈار صاحب عمران خان کی حکومت آنے سے پہلے بھاگ گئے تھے، اور اب اسحاق ڈار صاحب ٹھیک ہو گئے. اسحاق ڈار صاحب پاکستان آ سکتے ہیں 10 سے 12 روز میں. اب فوری طور پر علاج ہو جائے گا. خورشید شاہ صاحب کو ہم نے دیکھا تھا، خورشید شاہ صاحب گئے، جب نیب نے بلایا تو فوری طور پر سکھر کے سول اسپتال، اور وہاں پر تقریباً 2 سال رہے. اور ہوا کیا، اس اسپتال کو سب جیل قرار دے دیا گیا. تو خورشید شاہ صاحب نے ہمیں بار بار بتایا 2 سال جیل میں رکھا، 2 سال، اور کچھ بھی ثابت نہیں کر سکے. تفتیش میں تعاون نہیں کیا، جیل میں بیمار بن کے پڑے رہے. اور اس کے بعد اب خورشید شاہ صاحب کہتے ہیں کچھ ثابت نہیں ہوا میرے خلاف. یہ ان لوگوں کی کارستانی ہے. جیسے وہ نیب میں تھی، ان کے پاس سے موبائل نکل آیا تھا، اور انہوں نے دھڑا دھڑ یہاں وہاں ادھر ادھر رابطے کیے تھے، کالز کی تھی، بیرون ملک کالز کی تھی. خورشید شاہ صاحب بیمار ہو گئے تھے. اسحاق ڈار صاحب اب ٹھیک ہو گئے. خورشید شاہ صاحب اب ٹھیک ہو گئے، حکومت آنے کے بعد، اقتدار آنے کے بعد خورشید شاہ صاحب بھی ٹھیک ہو گئے. تو یہ ہمارے یہاں کے سیاستدانوں کا حال ہے، اور یہ فوری طور پر ٹھیک ہو جاتے ہیں. ان کی باڈی میں اقتدار کے ساتھ ہی ایک خفیہ سوئچ ہے، وہ آن ہو جاتا ہے، ان کی بیماری ختم ہو جاتی ہے. اقتدار جاتا ہے، مقدمات آتے ہیں، تفتیش ہوتی ہے، وہ سوئچ آف ہو جاتا ہے، اور یہ لوگ بیمار ہو جاتے ہیں. یہ پاکستان میں عجیب سیاسی روبو کاپ ہیں، کیا ہیں یہ میری سمجھ میں نہیں آتا. یہ کس قسم کے بنے ہوئے ہیں کہ یہ فوراً ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس کے بعد IMF نے ہمیں کہا ہے کہ ابھی آپ لوگوں نے لوگوں پر ٹیکسز لاد دیے ہیں، سپر ٹیکس لاد دیا ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں آپ بڑھا رہے ہیں. اور آج یہ 29 تاریخ ہے، کل پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں 20 سے 25 روپے کم از کم اضافہ مزید ممکن ہے. اور IMF کہہ رہا ہے کہ ابھی مزہ نہیں آیا. IMF نے یہ کہا ہے کہ ابھی آپ اپنے لوگوں کو اور بوجھ تلے ڈالیں گے، آپ کو ڈو مور کی ضرورت ہے، مزید اقدامات کی ضرورت ہے. 1,85 کروڑ ڈالر کی 2 مشترکہ قسطیں دینے کے لیے جولائی یا اگست 2 پیشگی اقدامات کا ہمیں آرڈر دے دیا ہے. اس سلسلے میں ایک اعلیٰ شخصیت نے، یہ ڈان اخبار کی رپورٹ ہے، بتایا ہے کہ یہ پیشگی اقدامات جو حکومت کی جانب سے کیے جانے والے اسٹرکچرل اصلاحات کی کارکردگی کے جائزے کے علاوہ ہوں گے. یہ اقدامات IMF ایگزیکٹو بورڈ کی جانب سے 39 مہینوں پر مشتمل 6 ارب ڈالر کے 7ویں اور 8ویں سہ ماہی قسطوں کی منظوری کے لیے ضروری ہوں گے. یہ قرض پروگرام جولائی 2019 میں شروع ہوا تھا، اور مفتاح اسماعیل صاحب کہہ چکے کہ ہمیں جو IMF ہے اس کی جانب سے میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فسکل پالیسیز یہ موصول ہو گیا ہے. تو اس کاغذ کے بعد قرض مل سکتا ہے. یہ 2 اقدامات پاکستان اور کر دے تو پھر اس کے بعد قرض ملنا جو ہے وہ ممکن ہو جائے گا. یہ IMF نے ہمیں بتا دیا ہے، اور اب ہمیں یہ کرنا ہوگا. ان تمام حالات میں ایک بات مت بھولیے گا، میں جو تصویر آپ کو دکھا رہا ہوں یہ مریم اورنگزیب صاحبہ کی تصویر ہے. 18 پر AC چل رہا ہے پیچھے، بڑا والا AC پیچھے لگا ہوا، فلور اسٹینڈنگ یونٹ 18 پہ چل رہا ہے. اور کیا حال ہے یہاں پر لوگوں کا؟ کراچی میں باقاعدہ میدان جنگ بن گئے کراچی کے بہت سے علاقے. لاہور میں کینال بینک روڈ بند کر دی، جگہ جگہ مظاہرے ہو رہے ہیں، لوگ پریشان ہیں، جھولیاں پھیلا کر بددعائیں دے رہے ہیں. اور ایسے بہت سے حلقے ہیں اس وقت. لاہور کے تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ 4 حلقوں میں اس وقت تقریباً 0 لوڈ شیڈنگ ہے. وہاں پر لوگوں کو نون لیگ والے بتا رہے ہیں کہ آپ کے علاقے میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی، نون لیگ کو ووٹ دینا ہے آپ کو. یہ اس وقت کی پاور مینجمنٹ ہے، یہ ان لوگوں کی الیکشن مینجمنٹ کا حال ہے. اور سوچئے لوگ اس چیز پر ووٹ دے دیں گے کہ ان کے حلقوں میں الیکشن تک 17 جولائی تک لوڈ شیڈنگ نہ ہو، حمزہ کے حق میں یہ کام ہو جائے.
یہ لوگوں کو اتنا بے وقت سمجھتے ہیں. اور ہمارے ہاں لوگ ایسے کام کرتے ہیں. کبھی بریانی کی پلیٹ ہوتی ہے, کبھی قیمے والا نان ہوتا ہے, کبھی لوڈ شیڈنگ آپ کے حلقے میں نہیں ہوگی, یہ لارا لگایا جاتا ہے اور لوگ ہمارے ہاں اس لارے پر بھی ووٹ دے دیتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.